السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ايه میرا فون چوری ہو گیا. کیسی باتیں کر رہے ہو مسجد میں چوری؟ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو یار؟ تم آئی نماز پر آئی گئے ہو تو تم اپنی بکواس بند ہی کرو. میرے پیسے تم میں سے کسی نے نکالے ہیں؟ میں آج اپنے پیسے لے کر جاؤں گا. میں تم لوگوں کی تلاشی لوں گا اور اپنے موبائل اور پیسے لے کر جاؤں گا. ارے بھائی مسجد میں چوری کیوں ایسی باتیں کر رہے ہو؟ اگر مسجد سے چوری ہوئی ہے تو مل جائے گی، آپ پریشان نہ ہوں. امام صاحب آپ تو رہنے ہی دیں، میں اسی لیے نماز پر نہیں آتا تھا، ان جیسے چوروں کی وجہ سے. یہ لوگ مسجد میں چوری کرنے سے بھی نہیں پیچھے ہٹتے. میں ان سب کی تلاشی لیے بغیر جانے نہیں دوں گا. میرے پیسے اور موبائل چوری ہوا ہے، میں ایک ایک کی تلاشی لوں گا. ہو سکتا ہے آپ کے موبائل اور پیسے کہیں باہر گر گئے ہوں،